اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں، دکھ تکلیفوں کو ختم کر دیں، اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ پیش کرنے جا رہی ہوں، گھریلو جو پریشانیاں ہوتی ہیں، اختلافات ہوتے ہیں، مطلب کہ لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، خاص کر سسرال میں یا پھر شادی کے بعد بہت زیادہ ایسے مسئلے ہوتے ہیں، تو یہ ان کے لیے میں نے وظیفہ آج آپ کو بتاؤں گی، بہت نایاب ہے، آپ لازمن کیجیے گا۔ اگر خدا نخواستہ آپ کے گھر میں بھی ایسا کوئی مسئلہ ہے تو ضرور کیجیے گا۔ بدھ کی رات کو 1100 مرتبہ اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کر درود جو ہے قادری کے ساتھ آپ پڑھیں گے۔ قادری درود قادری سکرین پر چلا دیا گیا ہے، وہاں سے آپ نوٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو آپ کو آسانی مل جائے گا۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، 11 مرتبہ یہ دعا پڑھ کر کسی چیز پر دم کر کے آپ نے کھلا دینی ہے۔ اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں، اگر آپ کھانا پکاتے ہو تو آپ کے جو ہیں فیملی ممبرز بہت زیادہ لڑتے جھگڑتے ہیں، یعنی کہ شوہر کے والدین بہت زیادہ لڑتے ہیں، یا ان کے گھر میں کوئی ایسا مسئلہ ہے جو آپ کو پسند نہیں کرتے، یہ دلوں میں محبت پیدا کرنے کا ایک ضرور ہے، تو یہ آپ نے ضرور پڑھنا ہے۔ پڑھنا صرف اور صرف آپ نے بدھ کی رات کو پڑھائی کر لینی ہے، اور کسی چیز کے اوپر کھانے یا کسی پانی کے اوپر دم کر کے رکھ لیجیے گا، پھر وہ پانی صبح کھانے میں ملا کر آپ دیں گے تو انشاءاللہ یہ مسئلہ آپ کا حل ہو جائے گا، اور پھر کبھی بھی وہ آپ کو نہیں تنگ کریں گے۔ جو صورتیں جو میں نے آپ کو آیات بتانے لگی ہوں جو ہے اللہم سے لے کر تو ترجعون تک ہے، ٹھیک ہے؟ یہ آل عمران آیات نمبر 83، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پہ بھی لکھی گئی آیا، تو آپ نے یہ ضرور پڑھنی ہے۔ اچھا، ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں، ایک میرے پاس اور خواتین آئی تو ان کی جو ساتھ اپنے ایک عورت کو لے کر آئی ہوئی تھی، تو وہ کہتے تھے کہ میری جو ساس ہے اور میری جو نند ہے وہ مجھے مارتی ہے، تو میں نے صرف اس کو سمجھایا کہ اگر تم اس کے ساتھ لڑو جھگڑو گی تو اور زیادہ مسئلہ خراب ہوگا، لیکن اس کا شوہر اس کے ساتھ تھا لیکن پھر بھی وہ اس کو مارتی تھی، تو اس کے لیے پھر جب میں نے یہ وظیفہ اس کو بتایا تو الحمدللہ بہت اس کو اب فرق پڑا اس چیز کا، اور پھر جب اس نے ایک مرتبہ کیا تو بہت زیادہ فرق ہوا، پھر دوسری مرتبہ کیا تو بہت زیادہ، پھر جب تیسری دفعہ وہ آئی تو وہ اسی نند کے ساتھ آئی جس کے ساتھ وہ کہتی تھی یہ مجھے مارتی ہے یا میرے ساتھ بدتمیزی کرتی ہے یا میرے مطلب کہ کسی کام کو یہ پسند نہیں کرتی، اتنی ان میں محبت پیدا ہو گئی۔ تو وہ مجھ سے ملنے آئی، تو آئی جو اس کی نند تھی وہ پھر کسی اور مسئلے کے لیے آئی تھی، لیکن مجھے بہت خوشی ہوئی اور مجھے اس بات پہ بھی فخر ہوا کہ اللہ پاک کی رحمتوں میں کمی نہیں ہے، کہیں نہ کہیں اللہ پاک نے کسی کی مشکل کو چھپایا ہوا ہے، اور پھر ان کو ان درودوں سے، ان آیاتوں سے مدد کے لیے جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان کو مکمل فائز کر دیا، ٹھیک ہے؟ تو میں دیکھیے، اگر آپ کی نصیب میں میرے یہ وظائف سننا تھے تو یہ بھی تو اللہ پاک کی طرف سے ہے نا، تو اس لیے کہتی ہوں کہ اگر آپ کو کوئی ایسا مسئلہ ہے، ایسی پریشانی ہے، تو لازمن یہ وظائف ضرور کریں، اس سے کم از کم آپ کے گھروں کے حالات ٹھیک ہو جائیں گے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ان شاء اللہ ضرور کامیابی آپ کو ہوگی، اور کبھی بھی پریشانی دور تکلیفیں آپ کی زندگی میں نہیں آئیں گی۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔ اعوذ باللہ